خطیبِ شہزی شان خطیب العرفان، اے خطیبِ شہزی شان خطیب العرفان، منفرد تھی تیری پہچان خطیب العرفان، اے خطیب شہزی شان خطیب العرفان، منفرد تھی تیری پہچان خطیب العرفان، بطور خاص دو مصرع ملاحظہ، منفرد تھی تیری پہچان خطیب العرفان، حق زہرا کی وکالت کا یہی نام ملا، حق زہرا کی وکالت کا یہی نام ملا، حق زہرا کی وکالت کا یہ انعام ملا، تو ہے شبیر کا مہمان خطیب العرفان، تو ہے شبیر کا مہمان خطیب العرفان، تو ہے شبیر کا مہمان خطیب العرفان، صلوات پڑھیں محمد والے، مسئلہ دو شعر بس آخری کلام میں، میں خیال تاخیر ہو چکی ہے، مطلب برائے مطلب دو تین شعر ہیں بطور خاص ملاحظہ فرمائے، سلطانیہ کا ایک مصرع ہوا تھا اسی پہ، علی کی تیغ کے جوہر دکھانے والے ہیں، بطور خاص دیکھیں گے، پسینے موت کے ماتھے پانے والے ہیں، پسینے موت کے ماتھے پانے والے ہیں، آتش کے پھول ابھی مسکرانے والے ہیں، آتش کے پھول، امام آخر کے حوالے سے یہ رخ ملاحظہ فرمائیے گا، شاید کوئی بات ہو، کہ امام وقت ہیں، امام وقت ہیں، ہر وقت ہر جگہ موجود، بطور خاص امام وقت ہے، ہر وقت ہر جگہ موجود، کہوں یہ کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں، کہوں میں کیسے، امام وقت ہیں، ہر وقت ہر جگہ موجود، امام وقت ہیں، ہر وقت ہر جگہ موجود، کہوں یہ کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں، کہوں یہ کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں، اب یہ شعر خاص طور سے ملاحظہ فرمائیے گا، حرم میں دیکھیے گا بطور خاص، کہ نشے بے کربو
کربلا میں حسین آئیں گے، خاص طور سے نشیب کئی بلا میں حسین آئیں گے، رسول دوسری معراج پانے والے ہیں، رسول نشیب کعب نشیب کعب نشیب کعب بلا میں حسین آئیں گے، نشیب کعب بلا میں حسین آئیں گے، رسول دوسری معراج پانے والے ہیں، رسول دوسری نشیب کعب نشیب کعب بلا میں حسین آئیں گے، نشیب کعب بلا میں حسین آئیں گے، رسول دوسری معراج پانے والے ہیں، رسول دوسری، یا آخری شعر، علم جری کا علم چری کا اٹھایا ہے دونوں ہاتھوں میں، حیدر بے خاص، علم جری کا اٹھایا ہے دونوں ہاتھوں میں، کہاں ہمارے قدم ڈگمگانے والے ہیں، ہمارے قدم ڈگمگانے والے ہیں، کہوں میں کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں، اتش کے پھول